السلام علیکم فرینڈز، میں ہوں آپ کا ہوسٹ زہیر اور آپ دیکھ رہے ہیں گرافک وائنز۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو کائنڈلی سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے تاکہ آپ کو ہماری لیٹسٹ ویڈیوز ملتی رہیں۔ تو چلیے بڑھتے ہیں آج کے ٹاپک کی جانب۔ آج میں بتاؤں گا کیسے احساس ایمرجنسی پروگرام کی مدد سے آپ 12,000 روپے کسی غریب اور مستحق افراد کو لے کر دے سکتے ہیں۔ میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ صرف غریب اور مستحق افراد کا اوہین میں رجسٹر کروائیں تاکہ کسی غریب کا حق نہ مارا جائے۔ اس پروگرام کی مدد سے تمام غریب اور مستحق افراد کو 12,000 روپیہ ملے گا۔ اس کی وزیر اعظم عمران خان نے بھی کل رات تصدیق کر دی ہے۔ یہاں پر میں آپ کو فیس بک پر ان کے آفیشیل پیج کی طرف سے ایک پوسٹ دکھاؤں گا۔ یہاں پر انہوں نے لکھا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے احساس ایمرجنسی کیش پروگرام کے تحت ایس ایم ایس سروس کا اجرا کر دیا۔ معاون خصوصی و سماجی تحفظ ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے وزیر اعظم کو ایس ایم ایس سروس کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی۔ وزیر اعظم عمران خان نے جب اپنے نمبر سے اس کا اندراج کرنا چاہا تو یہ میسج شروع ہوا، آپ سرکاری ملازم ہونے کی وجہ سے احساس ایمرجنسی پروگرام کے لیے اہل نہیں ہیں، یعنی کہ اس پروگرام صرف اور صرف مستحق اور غریب افراد کے لیے ہیں جو اس کرونا وائرس کی وجہ سے پریشان ہیں۔ یہاں پر میں آپ کو بتاتا جاؤں گا کہ کیسے آپ نے اپلائی کرنا ہے۔ تو اس کے لیے سب سے پہلے آپ نے اپنے میسنجر کو اوپن کر لینا ہے، یعنی کہ میسیجنگ ایپ، وہاں پر آپ نے 8171 پر سینڈ کرنا ہے اس میسج کو اپنا شناختی کارڈ نمبر۔ آپ نے اپنا سی این اے سی نمبر 8171 پر سینڈ کر دینا ہے اور آپ کو تصدیق کی میسج شو ہو جائے گا کچھ ہی دیر بعد۔ آپ کا جو بھی سی این اے سی نمبر ہے اس کو آپ نے 8171 پر سینڈ کر دینا ہے اور کچھ ہی سیکنڈز یا منٹ بعد آپ کو تصدیقی ایس ایم ایس شو ہو جائے گا کہ آپ اس پروگرام کے اہل ہیں یا نہیں۔ یہ دیکھیں ناظرین، جو بھی آپ کا سی این اے سی نمبر ہے آپ سینڈ کر دیں گے اور اس کے 1 روپے اور کچھ پیسے لگیں گے۔ آئی ہوپ آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہوگی تو لائک کمنٹ شیئر کر کے بتانا مت بھولیے گا اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔